کشمیری چائے از ون آف مائی فیوریٹس. یہ ریسٹورنٹ پہ جتنی ریسیپیز ہیں وہ ساری میری اپنی ہیں، خاص کر جو ہماری یہ کشمیری چائے ہے یہ بھی میری اپنی ریسیپی ہے. اس کی ہسٹری کا جہاں تک تعلق ہے جی، تو یہ بیسیکلی کشمیر کی ڈش ہے جی. وہاں پہ لوگ اس کو سٹریس کے لیے مطلب یوز کرتے تھے، تو اس سے پتہ یہ چلتا تھا کہ اس سے سٹریس آپ کو نہیں ہوتا نا. اور اس کی جو ریسیپی ہے وہ میری اپنی، میں نے کافی سرچ کی ہوئی اس کے اوپر، ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے خود ایک چیز کو چوز کی ہے. اس کے اندر سب سے پہلے ہم ایک پتیلی کے اندر جو ہے نا وہ پانی لے لیتے ہیں. اس کو پانی کے اندر ہم اس کے سب سے پہلے ہم ڈالتے ہیں سبز الائچی، موٹی الائچی، جاویتری، اس کے اندر لونگ ڈالتے ہیں، اس کے اندر کشمیری چائے کا قہوہ ڈلتا ہے، اس کے اندر سبز چائے کا قہوہ ڈلتا ہے، اس کے علاوہ اس کے اندر جناب بادیان خطائی کے پھول ڈلتے ہیں، سندل کی لکڑی کا برادہ ڈلتا ہے، اور اس کے علاوہ ان سب چیزوں کو جو ہے نا پہلے ہم گرائنڈ کر کے اس کو پانی کے اندر اچھے طریقے سے ہم اس کو پکاتے ہیں. پھر اینڈ کے اوپر اس کلر کے لیے ہم اس کے اندر ایک میٹھا سوڈا جو ہے نا وہ اس کے اندر وہ ایک تھوڑا سا کوانٹٹی کا اندر میٹھا سوڈا ڈلتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو صحیح کر کے پکاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم دودھ کو بوائل کر کے، دودھ آپ جتنا تھک لیں گے، جتنا مطلب گاڑھا دودھ لیں گے، اس کی اتنی زیادہ اچھی چائے بنے گی. جتنی کوانٹٹی میں دودھ ہوتا ہے ہم اس کو اچھے طریقے سے پکا کے پھر اس کے اندر جو ہے نا ہم جو قہوہ بنایا ہوتا ہے ہم اس کے اندر وہ ایڈ کرتے ہیں. پھر اس کے اندر ایک چٹکی برابر نمک بھی ڈلتا ہے، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اس کے اندر جو ہے نا اینڈ کے اندر وہ چینی ڈلتی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے پکاتے ہیں، تو پھر یہ تیار ہو جاتی ہے. کافی لوگ آرڈر وغیرہ ہمارے، خاص کر ہمارے شادیوں بیاہوں پہ، کافی ہمارے ہم سے لوگ یہ کشمیری چائے بنوا کے بھی لے کے جاتے ہیں. کشمیری چائے جو ہے وہ میں ہر سال ویٹ کرتی ہوں ونٹرز کا، تاکہ میں یہ پی سکوں. اور سردیوں میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو فرق فرق قسم کی چائے ملتی ہے اور بہت مزہ آ رہا ہے پینے کا.